अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद काशिफ। वेलकम टू साइकोलॉजी कॉर्नर। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि सबसे पहले हमने जो वीडियो बनाई थी वो इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी थी। आज भी हम इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी पढ़ेंगे, बट डिटेल के साथ। और आज के टॉपिक को हम अंडरस्टैंडिंग ऑफ साइकोलॉजी भी कह सकते हैं। हम इसे उर्दू में जितना हो सकेगा समझने की कोशिश करते हैं। तो इसके हम जो है मीनिंग के साथ और इंट्रोडक्शन के साथ शुरू करते हैं। नफ्सियात एक न्यूली इमर्ज्ड फील्ड है और इसने पिछली 2 सेंचुरीज के दौरान बहुत तेज़ी से तरक्की की है और ये तमाम साइंसेस की तरह अरसे दराज तक फिलॉसफी के जो है अंडर रही है। साइकोलॉजी ये ग्रीक वर्ड से जो है बनी है और 2 लफ्ज़ इसके, एक तो साइक मतलब कि रूह और लोगोस मतलब कि गुफ्तगू। इस तरह शुरू में साइकोलॉजी की तारीफ के बारे में गुफ्तगू या एक ऐसे मजमून के तौर पर की गई जो रूह का मुताला करता है, द साइंस ऑफ सोल। बाद में उसे रूह का इल्म कहा गया। रूह की माहियत, इसके अफ़ाल और जिस्म के साथ ताल्लुक़ के बारे में बहुत से एतराज़ात किए गए। हम बहैसियत मुसलमान रूह के वजूद पर यकीन रखते हैं। ये गैर फ़ानी है और ज़िंदा जिस्म में मकीन है। फ़र्द की मौत के बाद ये जिस्म से जुदा होकर अलग रहती है। क्योंकि नफ्सियात भी साइंस होने का दावा करती है और रूह का मुताला साइंसी तरीक़ों से करना नामुमकिन है। रूह का मारूज़ी मुशाहिदा नहीं किया जा सकता, इसलिए बहुत से नफ्सियात दानों ने नफ्सियात की पहली तारीफ बतौर इल्म रूह, साइंस ऑफ सोल मुस्तरद कर दी। इनका ख्याल था कि अगर नफ्सियात एक साइंस बनना चाहती है और रूह अपनी माहियत के एतबार से बज़ाहिर नज़र न आने वाले तजरीद या गैर मरई शे है, साइंसी तौर पर इसका मुशाहिदा मुताला मुमकिन नहीं है। इसलिए साइकोलॉजिस्ट ने साइकोलॉजी की अवलीन तारीख बतौर इल्म रूह को तस्लीम करने से मना कर दिया। अगर जहन को बतौर मुताले के लिए इंतखाब किया जाए तो ये मालूम करना होगा कि जहन क्या चीज़ है, व्हाट इज़ माइंड। अगर किसी फर्द से पूछा जाए कि व्हाट इज़ माइंड, जहन क्या है, तो वो फ़ौरन जवाब देगा कि ये जिस्म और दिमाग में कोई चीज़ है जिसके साथ इंसान के फीलिंग्स, बिहेवियर्स एंड थॉट्स वाबस्ता हैं। अब अगर देखा जाए तो मालूम होगा कि ये बात भी जो है, इसमें भी ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। ये उसके ज़मरे में आती है और साइकोलॉजी की जो मुताले का मैदान है वो महदूद हो जाता है। अगर टीचर हमें कहे तो हम उसकी पैरवी करते हुए नफ्सियात या साइकोलॉजी को ज़हनी अमाल का मजमुआ तो कहें, तो इसका खोज लगाना पड़ेगा। ज़हनी अमाल दरअसल वो कैफियत हैं जो कि हमारे ज़हन में, हमारे माइंड में जारी और सारी रहते हैं। हमारे जहन में जो कैफियत, जो स्टेट्स जारी और सारी हैं, उनका मुताला ना सिर्फ नामुमकिन होता है बल्कि मुश्किल तरीन मरहला होता है, क्योंकि फ़र्द सिर्फ अपने जहनी अमाल और कैफियत का मुताला कर सकता है। इसके लिए जहनी अमाल और कैफियत का मुताला करना नामुमकिन होता है। इन मुश्किलात के पेश नज़र माहिरीन नफ्सियात ने नफ्स मजमून के लिए शऊर या इसका मतलब कि कॉन्शियसनेस बहस लाना शुरू कर दिया। शऊर या कॉन्शियसनेस जहन की बुनियादी सिफत है। वकूफ़, तासुर और तलब इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं जो कि एक वहदत की सूरत में ज़ाहिर होती हैं। जब साइकोलॉजी को इल्म शऊर मतलब कि कॉन्शियसनेस, साइंस ऑफ कॉन्शियसनेस कहा जाता है, तो ये मालूम करना होगा कि शऊर क्या है, व्हाट इज़ कॉन्शियसनेस। हम जब किसी चीज़ से फौरी तौर पर आगाह या ख़बरदार होते हैं तो इस कैफियत को शऊरी कैफियत का नाम दिया जाता है, स्टेट्स ऑफ कॉन्शियसनेस। शऊर की आम तौर पर दर्ज झेल 3 खुसूसियात बयान की जाती हैं। शऊर हमेशा ज़ाती होता है, शऊर एक मुसलसल कैफियत है, शऊर इंतखाबी होता है। नफ्सियात की इस तारीफ पर यह एतराज़ात किए गए कि इंसानी जहन सिर्फ शऊर नहीं होता बल्कि शऊर तहत अल शऊर और ला शऊर पर मुश्तमिल होता है, मीन्स के कॉन्शियस, सब कॉन्शियस, अनकॉन्शियस। इस तारीफ की रोशनी में नफ्सियात का मौजू महदूद हो जाता है। दूसरा एतराज़ ये हुआ कि हम सिर्फ अपने शऊरी अमाल को जान सकते हैं, मतलब कि हम अपने कॉन्शियसनेस को ही सिर्फ जान सकते हैं। हमारे लिए दूसरों के शऊरी अमाल को जानना नामुमकिन होता है। ये दोनों एतराज़ात बहुत बड़े थे जिनकी बदौलत नफ्सियात की तारीफ को तब्दील कर दिया गया। इस दौर में ही वॉटसन ने किरदार मतलब कि बिहेवियरिज्म के मकतबा फ़िक्र की बुनियाद रखी, स्कूल ऑफ थॉट इमर्ज हुआ। लिहाजा नफ्सियात की एक नई तारीफ मौरिस वजूद में आ गई जो बतौर इल्म किरदार के तौर पर आई। लेकिन जे बी वॉटसन के किरदारियत
بیہیویئرزم کے نظریے پر یہ اعتراض کیا گیا کہ یہ صرف انسان کے خارجی اعمال پر زور دیتی ہے، اس کے باطنی محرکات یا ذہنی اعمال کو نظر انداز کرتی ہے، جبکہ وقوفی ماہرین نفسیات کے نزدیک سائیکلوجی کی تعریف محض علم ذہن کے طور پر کرنا یا صرف خارجی کردار کے مطالعے کے طور پر کرنا آدھی سچائی ہے۔ اس وجہ سے جدید ماہرین نفسیات کی جامع تعریف پیش کرنے کے لیے نفسیات کو ذہنی اعمال اور جسمانی یا خارجی اعمال کردار کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ سائیکلوجی the science of mental processes and behavior کہتے ہیں۔ اس کے بعد نفسیات کی تعریف بطور علم ذہن کی گئی۔ کچھ ماہرین نفسیات نے نفسیات کی یہ تعریف بھی کہہ کر رد کر دی کہ ذہن بھی روح کی طرح ایک مبہم لفظ ہے۔ نفسیات کی تیسری تعریف بطور سائنس آف کانشیسنیس بھی کی گئی، جو کہ تحت الشعور اور لاشعور دونوں شعور سے بھی زیادہ وسیع اور اہم ہے۔ نفسیات کی تعریف بطور علم شعور تحت الشعور اور لاشعور دونوں کو اپنے مطالعے میں نظر انداز کرتی ہے، اس لیے یہ تعریف بھی بہت محدود ہو گئی۔ اس تعریف پر ایک اور اعتراض کیا گیا کہ شعور کسی شخص یا فرد اور ذاتی یعنی پرائیویٹ ہوتا ہے، اگر کوئی دوسرا اس کے شعور کا براہ راست مشاہدہ مطالعہ نہیں کر سکتا۔ نفسیات بطور علم کردار اور ذہنی اعمال، اس میں ہم اسے کہہ سکتے ہیں سائیکلوجی the science of behavior and mental processes۔ ایپل رش نے کہا تھا، انہوں نے 1993 میں کہا تھا کہ بہت سے ماہرین نفسیات کی اس تعریف، اس ڈیفینیشن کے کردار کا علم پر متفق ہوں گے۔ کردار سے ان کی مراد حرکات و سکنات و اعمال و افعال جن کا معروضی مشاہدہ کیا جا سکتا ہے، جو آبزرویشن جن چیزوں پہ کی جا سکتی ہے، ان بیہیویئرز کو۔ مائرز نے 1997 میں کہا تھا کہ نفسیات کی تعریف دوبارہ ایک صدی قبل 1920 اور 1960 کے دوران کردار کے قابل مشاہدہ علم کے طور پر کی گئی۔ اگرچہ نفسیات کا ابتدائی تعلق انفرادی اور گروہی سطح پر انسانی کردار سے بھی ممکن ہے، یہ جیوانی کردار کا مطالعہ بھی کر سکتی ہے۔ ماہرین نفسیات نے نفسیاتی تجربہ گاہوں میں جانوروں پر بہت سے تجربات کیے، کیونکہ جانوروں کو دوران تجربات سخت ضابطوں کے تحت رکھا جاتا تھا۔ تجرباتی شرائط عموماً معمولوں کے قدرتی نارمل مشاغل اور مصروفیات میں مداخلت پیدا کرتی ہیں۔ بعض تجربات سے انسانی زندگی اور صحت متاثر ہوتی ہے، اس لیے ایسے تجربات انسانوں کی نسبت حیوانوں پر کرنا زیادہ بہتر رہتا ہے۔ انسان کی ذہنی اعمال و افعال کو سمجھنے کے لیے ہمیں خارجی اعمال، مطلب کہ ہمارا بیہیویئر کے مطالعے پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ یہ تعریف بہت جدید سمجھی جاتی ہے اور بہت مقبول ہوئی۔ علم کے کردار کے حامیوں کو کردار کا علم پختہ و مفید بنانے کے لیے شعور اور ذہن پر انحصار ترک کرنا پڑا۔ انہوں نے ان واقعات و افعال کے مطالعے پر زور دیا جن کا مشاہدہ یا پیمائش کی جا سکتی ہو۔ جے بی واٹسن اور دیگر ماہرین کا یہ دعویٰ تو نہیں کہ لوگ تفکر نہیں کرتے یا خیالات نہیں رکھتے، لیکن ان کا نظریہ یہ ہے کہ ایسے موضوعات سائنسی اور مطالعے کے لیے مناسب نہیں۔ کسی کے خیالات اور احساسات جاننے میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ پرائیویٹ ہوتے ہیں۔ بہتر ہے کہ یہ موضوعات فلاسفرز کے لیے چھوڑ دیا جائے۔ ایپل رش نے 1993 کہا تھا کہ بہت سے ہم عصر ماہرین نفسیات کی تعریف بطور علم کردار پر متفق ہوں گے۔ کردار سے ان کی مراد وہ تمام حرکات، وہ تمام بیہیویئرز ہیں جن کا معروضی آبزرویشنز کیا جا سکتا ہے۔ عضویہ یا نامیات کے عضلاتی، غدودی یا دیگر اعضاء کے الگ الگ اعمال اور جو مربوط صورت میں عضوی بحیثیت کل نمائندگی کرتے ہیں۔ ماہرین نفسیات کردار میں فکری اور ہیجانی و اعمال جیسے باطنی افعال کے مطالعے کو بھی کردار کی تشریح میں استعمال کرتے ہیں۔ ان باطنی افعال کا مشاہدہ براہ راست تو نہیں کیا جا سکتا، البتہ خارجی کردار کے مطالعے سے اخذ کیا جا سکتا ہے۔ اگر ماہرین نفسیات اس بات پر متفق ہوتے ہیں کہ کردار کا مشاہدہ اور پیمائش بہت اہم ہے، لیکن نفسیات کو محض علم کردار کہنا اس کے مطالعے کو محدود کرنے کے مترادف ہے،
کیونکہ ماہرین نفسیات کا خاص مقصد یہ سمجھنے کی کوشش ہے کہ لوگ یا دوسری نوع کے ارکان خاص انداز سے کیوں عمل کرتے ہیں، اس لیے اندرونی افعال اور محرکات کو جاننا ضروری ہے۔ لہذا نفسیات کی یہ تعریف زیادہ قابل قبول ہوگی کہ نفسیات وہ علم ہے جو افراد اور دوسری نوع کے ارکان کے گرد آری اور باطنی اعمال مطالعہ اور ان کے طرز عمل کی روشنی میں کرتی ہے۔ جوش آر جیرو ان 1997 ان کا کہنا تھا کہ ان کے مطابق نفسیات کردار اور ذہنی اعمال کا علم ہے اور یہ ایک معیاری تعریف ہے۔ اوکے گائز، تو آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اگر کوئی بھی کوشچن ہو اس کے ریگارڈنگ تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو آپ نے پسند کی تو کائنڈلی اس کو لائک کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اینڈ پلیز سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔